کیسرانی دمبا فارمنگ کے معزز دوستو، السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر بہترین نسل کی اوریجنل چیز ٹیڈی بکری، جس کے ساتھ دو بچے ہیں اور یہ گبن بھی ہے، فار سیل ہے۔ اس کی ساری ڈیٹیل اسی ویڈیو کے اندر۔ جو دوست چینل پر نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی ہاں، ٹیڈی پریگننٹ گوٹ، جس کے ساتھ دو بچے ہیں، ماشاءاللہ سے اچھے بریڈر سے ابھی یہ گبن کرائی گئی ہے، کراس کرائی گئی ہے، بہترین چیز ہے۔ کراچی کے اندر یہ موجود ہے، 50,000 روپیے اس کی ڈیمانڈ ہے۔ اگر آپ دوستوں کی سمجھ کے اندر آتا ہے تو اس کے اونر کا کہنا یہ ہے کہ جو فالتو قیمت والے حضرات ہیں وہ دور رہیں، صرف سیریس حضرات رابطہ کریں۔ رابطے کے لیے کانٹیکٹ ڈیٹیل آپ دوستوں کو ڈسکرپشن کے اندر مل جائے گی۔ شکریہ۔